بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ذوالفقار شواہلہ, آپ دیکھ رہے ہیں گلستان نیوز کا سہرا. یہ شامل کرتے ہیں آج کی اہم خبر. درجنوں اسرائیلی فوجیوں کا غزہ جنگ بندی تک ڈیوٹی سے انکار. درجنوں اسرائیلی فوجیوں نے غزہ میں جنگ بندی تک ڈیوٹی انجام دینے سے انکار کر دیا. الجزیرہ کے مطابق 130 اسرائیلی فوجیوں نے آرمی چیف کو خط بھیجا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ جب تک حکومت غزہ میں جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی کو یقینی نہیں بناتی وہ اپنی ڈیوٹی انجام نہیں دیں گے. اسرائیلی اخبار آئی ٹی ایس کے مطابق خط پر مختلف یونٹوں کے 130 فوجی اہلکاروں کے دستخط ہیں. خط میں کہا گیا ہے کہ غزہ میں جنگ بندی رہنے سے نہ صرف یرغمالیوں کی واپسی میں تاخیر ہو رہی ہے بلکہ ان کی زندگیوں کو بھی خطرات ہیں. بہت سے یرغمالیوں کی موت اسرائیلی فوج کے حملوں سے ہوئی.